أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين. سورة أعراف آيات نمبر 194. اے مشرکو، اللہ کے سوا جن ہستیوں کو تم اپنی مدد کے لیے پکارتے ہو وہ بھی تو تمہاری طرح اللہ کے بندے ہیں، اچھا تو تم ان کو پکارو اگر تم سچے ہو تو چاہیے کہ وہ تمہاری پکار کا جواب دیں. صدق اللہ العظیم، اللہ عظمت والے نے سچ فرمایا.